बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूँ आपका जुनैद सलीम और आप देख रहे हैं इंसाफ डिजिटल। नाज़रीन, अलकादर ट्रस्ट केस में सज़ा मुअत्तली के केस की आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हुई। आज की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस सरफराज डोगर ने इमरान खान के वकील बैरिस्टर सलमान सफदर से कहा कि मरकज़ी अपीलों पर एक हफ़्ते में फ़ैसला सुना देंगे। उन्होंने कहा कि जी हर हफ़्ते 2 दिन इस केस को सुन लेंगे। उन्होंने बैरिस्टर सलमान सफदर से कहा कि आप अपने क्लाइंट से मिल लें। बैरिस्टर सलमान सफदर ने कहा कि खातून की हद तक आप सज़ा मुअत्तली दरख्वास्त पर फ़ैसला कर दें, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि आप मरकज़ी अपील पर दलाइल दें, 7 दिन में केस का फ़ैसला सुना देंगे। उन्होंने सलमान सफदर की कल इमरान खान से मुलाकात कराने का भी हुक्म दे दिया। बैरिस्टर सलमान सफदर ने कहा कि जब तक वो इमरान खान से मुलाकात करके हिदायत ना ले लें, मरकज़ी केस ना लगाया जाए। बहरहाल चीफ जस्टिस ने जुमेरात 9 अप्रैल को मरकज़ी केस समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया। उनकी तरफ से नाज़रीन अचानक मरकज़ी अपील लगाने से कई एक सवालात जन्म ले रहे हैं। कई जो कानूनी और दस्तूरी माहिरीन हैं, दिमाग हैं, वो तहरीक इंसाफ के वकला को, तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को समझा रहे हैं कि आपको इस ट्रैप को समझना होगा। वो अदालत जो 1.5 साल से सज़ा मुअत्तली का मुकदमा लगाने से कासिर थी, अचानक अपील सुनने पर क्यों मुसर है? वो कहते हैं जी कि प्लान वाज़ेह है, 27वीं तरमीम के बाद फ़ैसला वही होगा जो कर लिया गया है और फिर नई तरमीम के तहत आइनी अदालत उस पर पक्की मोहर सबत कर देगी। नाज़रीन, पहले भी अर्ज़ किया जा चुका है कि 27वीं तरमीम के तहत बनने वाले कवानीन और अदालतों का बायकॉट जो है उस पर गौर किया जा रहा है और अगर इसी अंदाज़ में अदालतों का सामना करना है और इसी तरह के फ़ैसले आने हैं, इसी तरह के रवैये का सामना करना पड़ा तो फिर पीटीआई के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी। इमरान खान की रिहाई कहा जा रहा है कि जी इन अदालतों से नहीं होनी, इसके लिए सड़कें गर्म करने के सिवा अब दूसरा कोई हल बचा ही नहीं है। ये वो राय है जो आइनी, कानूनी और दस्तूरी माहिरीन भी पीटीआई की मरकज़ी क़यादत को दे रही है। आज अलीमा खान फिर अपने भाई से मुलाकात की उम्मीद पर अडयाला के बाहर पहुंची हैं। हालांकि मुसलसल तेज़ बारिश हो रही थी, फिर भी वो अडयाला के बाहर मौजूद रहीं। अलीमा खान के अडयाला पहुंचने के बाद पुलिस ने पीटीआई कारकुनों और एक दफ़ा फिर क्रैकडाउन शुरू कर दिया। अडयाला के जेल की जानिब जाने वाली गाड़ियों को तोड़ा जाने लगा और गिरफ्तारियां शुरू कर दी गई। इस मौके पर अलीमा खान ने कहा कि जब तक ये इमरान खान का इलाज नहीं कराते वो सड़कों पर आएँगे और एहतजाज करेंगे। ये शैलिंग करते हैं, करते रहें, तशद्दुद करते हैं, करते रहें, जो मर्ज़ी करें, सारी दुनिया इनका चेहरा देखेगी। हम अडयाला जाएँगे और मुलाकात ना करवाई तो एहतजाज करेंगे, वहाँ बैठेंगे और ये सिलसिला चलता रहेगा। अलीमा खान ने कहा कि अडयाला के बाहर ये गाड़ियाँ तोड़ रहे हैं, गिरफ्तारियाँ कर रहे हैं, उनको करने दें, इंटरनेशनल मीडिया को ये सब दिखाया जाए। अलीमा खान ने कहा कि आज अडयाला ना पहुँचने वाला पार्टी अहदेदार घर जाएगा। फिर उन्होंने कहा कि जी तहरीक इंसाफ के अहदेदारान को अब कुर्बानियाँ देना होंगी, उन्हें 70 से 80 हज़ार लोगों को नज़र आना पड़ेगा। उनको समझना होगा कि अब इमरान खान को हमने बाहर निकालना है। अगर इमरान खान सैकड़ों कारकुनों के हमरा कैद काट रहे हैं तो उन अहदेदारों को भी जेल से नहीं डरना चाहिए, उनको भी अब इमरान खान नहीं पाकिस्तान के लिए कुर्बानी देनी होगी। अच्छा नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट के मायानाज चीफ जस्टिस हमारे याहिया अफरीदी साहब का कहना है कि मुझे इस्तांबुल में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के माहिरीन का पता चला है। मैंने कहा कि मुझे ये माहिरीन पाकिस्तान में चाहिए जो अपने जुडिशल अफसरान को तरक्या का जदीद अदालती निज़ाम मैं उनको दिखाना चाहता हूँ। इस पर चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब की खिदमत में अर्ज़ सिर्फ इतना ही करना था कि अदालती निज़ाम में जिद्दत अच्छी बात है, मगर इंसाफ की फरहमी के लिए जिद्दत से ज़्यादा किरदार की बुलंदी की और मजबूती की ज़रूरत है। ऐसे जजेस की ज़रूरत है जो इंसाफ की राह में आने वाली रुकावटों को दूर कर सके। ऐसे मुनसिफ़ों की ज़रूरत होती है जिनकी आँखें झूठ का चकाचौंध देख कर चौधिया ना जाएँ। अदालती निज़ाम में जिद्दत ज़रूर लाएँ, मगर उससे पहले अदालतों में बैठे काजियों के लिए ऐसा निज़ाम बनाएं कि वो साहिल की हैसियत देखकर फ़ैसले ना करें। अदालती निज़ाम में जिद्दत की ज़रूरत तो उस वक्त हो ना जब अदालतें फ़ैसले करें। यहाँ तो कोर्ट कचहरियाँ नहीं, आला अदलिया में अपनी बनाई हुई जुडिशल पॉलिसी के मुताबिक केस नहीं लगते। यहाँ कानून के नफाज से ज़्यादा कानून की आज़ादी का मसला बन चुका है, जिसे मुसल्लत करदा हुक्मरानों ने घर की लौंडी बना लिया है। चीफ जस्टिस साहब, जिद्दत लाने से पहले पता करें कि अदालतों के फ़ैसले सुनाए जाने से पहले सोशल मीडिया पर कैसे आ जाते हैं, बल्कि यहाँ तो मुकदमात बाद में बनते हैं, उनकी सज़ाएँ पहले सुना दी जाती हैं। चीफ जस्टिस साहब सुराग लगाएं, यहाँ एक शख्स को गिराने के लिए पूरा अदालती निज़ाम जो है वो लाकानूनियत के गड्ढे में क्यों गिरा दिया गया है। हमारी अदालतों को जिद्दत से पहले जिस चीज़ की शिद्दत से ज़रूरत है वो ऐसे मुनसिफ़ों की है जो आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए डट जाएँ।
ناظرین، نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان ان دنوں افواہوں کی جنگ لگی ہوئی ہے۔ پیپلز پارٹی والے کچھ خبروں سے نون لیگ کا ترا نکالتے ہیں تو دوسری طرف نون لیگ بھی پیپلز پارٹی کی جانب افواہ پٹاخہ پھینک رہی ہے۔ پیپلز پارٹی کے حلقوں نے پہلے یہ خبر فلوٹ کی کہ ان کی پرویز الہی سے بات ہو گئی ہے اور وہ جلدی پیپلز پارٹی میں شامل ہونے کا اعلان کریں، جس کے بعد پرویز الہی کو گورنر پنجاب بنا دیا جائے گا۔ یوں پنجاب میں پیپلز پارٹی نون لیگ کو ٹف ٹائم دے گی۔ ابھی ایسی خبروں سے نون لیگیوں کی پریشانی شروع ہوئی تھی کہ مونس الہی نے ایسی خبروں کو مکمل طور پر ایسی خبروں کی تردید کرتے ہوئے کہا کہ ان کی سیاست اب پی ٹی آئی اور عمران خان کے ساتھ ہے اور وہ پیپلز پارٹی میں شامل ہونے کا دور دور تک کوئی ارادہ نہیں رکھتے، جس پر نون لیگ نے سوچا کہ اب ان کی باری ہے۔ نون لیگی حلقے کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے گورنر پنجاب سلیم حیدر کو ہٹا کر ان کی جگہ جہانگیر ترین کو گورنر پنجاب بنایا جا رہا ہے۔ لگتا ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو پنجاب سے مکمل طور پہ نون لیگ جو ہے پیپلز پارٹی کو باہر کرنا چاہ رہی ہے۔ بہرحال نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی ساری کہانی عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ اصل میں اندر سے سب ایک ہی ہیں۔ پنجاب کے زمینی حالات تو یہ ہیں کہ یہاں میاں نواز شریف الیکشن نہیں جیت سکتے۔ ان حالات میں جو مرضی تورم خان آ جائے، پیپلز پارٹی کے مردہ تن میں جان نہیں پڑنے والی۔ اچھا ناظرین، کرکٹ میں دیکھتے ہیں ذرا کیا ہو رہا ہے۔ وہی ہوا ہے جس کا ڈر تھا۔ کرکٹر نسیم شاہ کو پی ایس ایل سے نکال دیا گیا۔ بظاہر انہیں انجری کی وجہ سے غیر معینہ مدت کے لیے ٹیم سے باہر کیا گیا ہے۔ اصل میں نسیم شاہ زخمی نہیں ہوئے، انہیں کچھ الفاظ نے، کسی کی انا کو ان کے الفاظ نے زخمی کر دیا تھا۔ نسیم شاہ سے غلطی یہ ہوئی کہ انہوں نے ایک چھکا ایسا لگا دیا جس سے وی آئی پی لاؤنج کے شیشے ٹوٹ گئے اور جس کی کرچیاں لاؤنج میں بیٹھی کسی ملکہ کے انا کی بت پر تیشہ بن کر لگی ہیں۔ ملک کے زیادہ تر لوگ نسیم شاہ کے ساتھ اظہار ہمدردی کر رہے ہیں، مگر نون لیگ کے حامی نسیم شاہ کے لیے مغلظات لکھ رہے ہیں۔ نسیم شاہ اس صورتحال سے دل برداشتہ تو بہت ہوں گے، مگر ان سے کہنے والے اتنا ہی کہہ رہے ہیں کہ دل چھوٹا نہ کریں، اللہ نے قسمت میں لکھا ہوگا تو پھر کھیلنے کا موقع ضرور ملے گا۔ فی الحال اس بات پہ شکر ادا کریں کہ انہیں صرف ٹیم سے نکالا گیا ہے اور دل سے دعا کریں کہ اس سزا پر میڈم وزیر اعلیٰ کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے۔ صحیح، اگر ٹیم سے نکالنے پر بھی غصہ ٹھنڈا نہ ہوا تو نسیم شاہ کو سی سی ڈی اسکواڈ کے والے اللہ نہ کرے کیا جا سکتا ہے۔ بلکہ میں تو کہوں گا کہ نسیم شاہ کو چاہیے کہ وہ میڈم وزیر اعلیٰ کی رحم دلی پر ان کا شکر بجا لائیں، کیونکہ جان بچی سو لاکھوں پائے، زندہ رہے تو کرکٹ بھی کھیل لیں گے۔ اچھا ناظرین، امریکہ ایران جنگ میں اس وقت گھنٹے نہیں منٹ گنے جا رہے ہیں۔ ٹرمپ کی دھمکیاں اور سعودی عرب پر ایران کے میزائل حملوں کے بعد ہر ملک کے لیے صورتحال بہت کشیدہ ہو گئی ہے۔ پاکستان کے حوالے سے میں پاکستانیوں سے اور سوشل میڈیا پہ اپنی رائے دینے والوں سے ہاتھ باندھ کر عرض کروں گا کہ اپنے ہر طرح کی محبت اور نفرت کو صرف پاکستان سے وابستہ رکھیں، اور الحمدللہ ابھی تک میرا خیال ہے کہ سوشل میڈیا استعمال کرنے والوں کی ایک بڑی تعداد نے دانشمندی کا ثبوت دیا ہے، ہوش مندی اور تدبر کا مظاہرہ کیا ہے۔ آئندہ بھی میرا خیال ہے وہ اپنے اداروں کے ساتھ پاکستانی جو اقوام ہیں، پاکستانی قوم کے تمام افراد جو ہیں وہ کھڑے ہوئے نظر آنے چاہیے۔ ناظرین، گزشتہ رات نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے صدر ٹرمپ نے ایران کو نئی دھمکیاں دی ہیں اور ان کا کہنا ہے کہ ایران کو ایک ہی رات میں تباہ کیا جا سکتا ہے، بلکہ انہوں نے کہا ہے کہ 4 گھنٹے کے اندر اندر ایران کی تہذیب کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے گا۔ ناظرین، میں ابھی تک یہ سمجھ نہیں پایا کہ وہ دھمکی کس، اور ساتھ ہی وہ ایرانی عوام کی بھی تعریف کر رہے ہیں۔ ٹرمپ صاحب چاہتے کیا ہیں؟ ساتھ ایرانی تہذیب کس سے ہے؟ تہذیب کا خاتمہ کر دیں گے اور ایران کی عوام کو زندہ رکھیں گے؟ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ ان کی دھمکی کی کسی کو سمجھ نہیں آتی، جیسے ان کی کسی بات کی، کسی پالیسی کی بھی سمجھ نہیں آتی۔ کہتے ہیں کہ جی وہ یہ رات آج بھی ہو سکتی ہے، مگر دوسری طرف ناظرین کہا جا رہا ہے کہ سفارتی کوششیں بھی جاری ہیں۔ پاکستان نے ابھی بھی میزائل حملوں کے بعد بھی اپنی ثالثی اور سفارتی کوششوں کو ترک نہیں کیا، اور اطلاعات ہیں کہ پاکستان ان کو جاری رکھے ہوئے ہے ابھی تک۔ بہرحال دیکھتے ہیں آگے کیا بنتا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا کی جا سکتی ہے، کی جانی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ساری انسانیت کے لیے کوئی نرمی والا معاملہ فرمائے۔ ناظرین، دوسری طرف آپ یہ دیکھیں کہ ان سفارتی کوششوں کے باوجود اسرائیل اپنے مذموم مقاصد میں لگا ہوا ہے۔ ڈیڈ لائن کے خاتمے سے قبل ہی اسرائیل نے ایران کی اہم پیٹرو کیمیکل تنصیبات پر حملے کر دیے ہیں۔
اسرائیلی افواج نے اسالیہ میں واقع ایران کے سب سے بڑے پیٹروکیمیکل کمپلیکس کو نشانہ بنایا ہے۔ امریکی میڈیا کا کہنا یہ ہے کہ جنگ بندی کی کوششیں ناکام ہوئی تو آج رات 100 سے زیادہ امریکی طیارے ایران پر حملہ کر سکتے ہیں، جس کا نشانہ ایران کی توانائی کی تنصیبات اور سول انفراسٹرکچر ہو سکتا ہے۔ دوسری طرف ایران نے بھی خبردار کر دیا کہ ایسے حملوں کا جواب خلیجی ممالک اور اسرائیل میں دیا جائے گا۔ جس طرح کی تنصیبات کو ایران میں نشانہ بنایا جائے گا، پورے خطے میں ویسے ہی اہداف کو جوابی طور پہ ہم نشانہ بنائیں گے۔ ایران نے کہا ہے کہ اب وہ اس جنگ کو امریکہ کی سرزمین پر لے جا کر اسے بڑا سرپرائز دے گا۔ ایران میں 1,40,00,000 افراد نے فوج کے شانہ بشانہ جنگ لڑنے کے لیے رجسٹریشن بھی کرا دی ہے۔ ان خبروں کی بھی تصدیق ہو رہی ہے۔ ناظرین، آخر میں چلتے چلتے عنبر حیدر صاحبہ کے چند اشعار آپ کی خدمت میں۔ رنجشیں بھی ہوں اگر تو سامنے سے وار ہو، دشمنی میں بھی تو ایک معیار ہونا چاہیے۔ بات کہنی ہو اگر تو صاف لہجے میں کہو، بحث میں بھی آدمی بیدار ہونا چاہیے۔ ساری جنگوں کا نتیجہ جیت ہی ہوتی نہیں، ہار میں بھی آپ کا وقار ہونا چاہیے۔ ظلم کے آگے بھی سر کو جھکانا نہ پڑے، درد میں بھی آدمی خوددار ہونا چاہیے۔ دل میں سچائی کا ہر دم نور رہنا چاہیے، ہو نہ ہو پر صاحب کردار ہونا چاہیے۔ بات میں تلخی تو ہو لہجہ مگر شیریں رہے، گفتگو میں ظرف بھی درکار ہونا چاہیے۔ بات میں تلخی تو ہو لہجہ مگر شیریں رہے، گفتگو میں ظرف بھی درکار ہونا چاہیے۔ ناظرین، خوش رہیں، خوش رکھیں۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔